حضرات مسلم شباب اسلامی پاکستان کا منشور یہ ہے کہ شباب اسلامی پاکستان وفاداری رسول کا عملی جذبہ وفاداری رسول کی عملی تفسیر اور وفاداری رسول کا عملی نمونہ نوجوانوں کو بنانا چاہتی ہے اور شباب اسلامی کے اس پلیٹ فارم سے آج کی یہ تحفظ ناموں سے رسالت کانفرنس یہ اس بات کی غماز ہے کہ ہمارے نوجوان جہاں پہ حضور سے محبت کا ثبوت دینے کے لیے آج حضور کی ناموز کے لیے اس کانفرنس کا انعقاد کیا ہے ہم واضح طور پہ بتانا چاہتے ہیں کہ حضور کی ناموز کے لیے حضور کی اس ناموز اور حضور کی ناموز کے تحفظ کے لیے قائد شباب اسلامی کی کال پہ شباب اسلامی پاکستان کا ہر ہر کارکن شباب اسلامی پاکستان کا ہر ہر نوجوان یہ صرف دعویٰ نہیں ہے بلکہ اپنی جان اپنا مال اپنی عزت سب کچھ نبی کی ناموز پہ قربان کرنے کے لیے ہمارا وقت تیار ہے اور ہر مسلمان نوجوان کے اندر یہ جذبہ ہونا چاہیے کہ نبی کی ناموز پر نبی کی عزت پر اگر کوئی آنچ آئے تو محمد عربی کے یہ دیوانے محمد عربی کے یہ مستانے یہ سب کچھ برداشت کر سکتے ہیں لیکن نبی کی ناموز بھی آنچ آنے والے ہوں گے حضرات محترم ہے بناتے رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کرنے کے لیے میں دعوت دیتا ہوں حضور نبی رحمت کی بارگاہ میں حلقے ناز پیش کرنے کے جناب ممتاز قادری صاحب کو کہ تشریف لائیں اور اپنے مخصوص انداز میں نبی رحمت کی بارگاہ میں حلقے ناز پیش فرمائیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری عليك يا حبيب الله صل عليه وسلم عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله صلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله امام اہل سنت مجدد دین و ملت مولانا شاہ جہاں محمد رضا خان علیہ رحمۃ الرحمن کا بہت ہی پیارا کلام ملا ہو سکے تو کہ امام حضرات مل کر پڑھیے گا سب سے اولا Thank you.
Oh.